वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सामीन अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। और आज हमारी जो है सूरत कहफ मुकम्मल हो रही है। और सूरत कहफ के मुकम्मल होने के साथ मैं आपको इसकी फ़जीलत भी बताती हूँ। हर सूरत की अल्लाह ताला ने कोई ना कोई फ़जीलत जो है बताई है। तो इसकी फ़जीलत यह है कि हदीस शरीफ में आया है कि जब इंसान जो है जुम्मे के दिन कोई भी जो है अगर जुम्मे के दिन या जुम्मे की रात को सूरत कहफ पढ़े तो वो जो है उसकी फ़जीलत ये है कि अल्लाह ताला जो है उसका जो है नूर जहाँ पे बैठ के वो पढ़ता है अपने घर से लेकर मदीने तक, अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उसको नूर देंगे। ठीक है। और एक ये भी है कि जो है दज्जाल के फ़ितने से अल्लाह ताला बचाएंगे। अगर जो है सूरत कहफ हर जुम्मे को पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला दज्जाल के फ़ितने से भी बचाएंगे। ठीक है। तो आप भी पढ़ें और कुरान पाक मुकम्मल भी पढ़ें और जो है उसकी फ़जीलत के हिसाब से भी पढ़ें। ठीक है। तो अल्लाह शुरू करते हैं हम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आज हमारी जो है आयत है 102। तो शुरू करते हैं। कुल हल नुनब्बिउकुम बिलअख्सरीना बिल बाज़ेलम बिल ज़बर ख अख बिलअख्सरीना अमाला। ठीक है। मुकम्मल आयत पढ़ते हैं। कुल हल नुनब्बिउकुम बिलअख्सरीना अमाला। आयत नंबर पढ़ते हैं 103। अल्लज़ीना ज़ल्ला, ज़्वाद को मोटा करेंगे और लाम को ऊपर तशदीद है। ज़ल्ला सअयुहुम फिल फाज़िलम फिल हयातिद दुनिया वहुम यहसबूना हा निकालनी है। अन्नहुम युहसिनूना, या पेश हा युहसिन सीन पेश नून ज़बरना युहसिनूना सुनआ, स्वाद पेश नून सुन आइन दो ज़बर अन सुनअन वक़फ़ करेंगे सुनआ। ठीक है। मुकम्मल आयत पढ़ते हैं। अल्लज़ीना ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया वहुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुनआ उलाइकल्लज़ीना कफ़रू। उलाई बड़ी मद है, लाम 4 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे, साथ खड़ी ज़बर भी है। उलाइकल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम, रा को मोटा करके पढ़ेंगे, रब्बिहिम वलिक़ाइही, काफ को मोटा करके पढ़ेंगे, यहाँ अलिफ के ऊपर मद है खींच के पढ़ेंगे। वलिक़ाइही फ़हबितत, हा को निकालेंगे, त्वा को मोटा करेंगे, त्वा और ता में फ़र्क करेंगे। ठीक है। फ़हबितत अअमालुहुम फ़ला नुक़ीमु, काफ को यहाँ मोटा करके पढ़ेंगे, लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, काफ को मोटा करके या के ऊपर जो है खड़ी ज़बर है खींच के पढ़ेंगे, यौमल क़ियामति वज़ना। मुकम्मल आयत पढ़ते हैं। उलाइकल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम वलिक़ाइहि फ़हबितत अअमालुहुम फ़ला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना। आयत नंबर पढ़ते हैं 150 पढ़ते हैं।
ذالک جزاء، تو یہاں جو ہے بڑی مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. ہم جہنم، نون میں جو ہے غنہ کر کے پڑھنا، ٹھیک ہے، تشدید ہے نون پہ. بما کفروا واتخذوا، واو زبرتا وتا زبرتا واتخذوا، خا نکالنی ہے. واتخذوا، واو کے اوپر بڑی مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. آیاتی ورسولی ہزوا، ہزوا ہے تو وقف کریں گے، ہزوا ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی ہزوا. نمبر پڑھتے ہیں 106. ان الذین ان میں غنہ کرنا ہے. آمنوا وعملوا الصالحات، لام کو سواد سے ملائیں گے، سواد کو موٹا کر کے پڑھیں گے اور کھڑی زبر ایک الف کو برابر کھینچیں گے. وعملوا الصالحات، ہا کو نکالیں گے، ٹھیک ہے، ہا کو بالکل کھڑی زبر ایک الف کو برابر کھینچ کے پڑھیں گے. وعملوا الصالحات کانت لہم جنات، ان کے اوپر کھڑی زبر ہے اور جو ہے تشدید بھی ہے تو ہم غنہ بھی کریں گے اور کھینچ کے بھی پڑھیں گے. جنات الفردوسی، دال زبر واو دو ہے، فردوسی نہیں ہے، دال زبر واو دو پڑھنا ہے تو فردوسی ہوگا، ٹھیک ہے. نزولا، مکمل آیت پڑھتے ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. آیت نمبر ہے 107. خالدین، خا نکالیں گے ادھر، ایک الف کو برابر کھینچ کے پڑھیں گے. خالدین فیہا لا یبغون، لا یب، یا زبر با یب، غین پیشوا غون، ان زبرنا، لا یبغون عنہا حولا. مکمل آیت پڑھتے ہیں. خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا. آیت نمبر پڑھتے ہیں 107. خالدین، خا کو ایک الف کو برابر کھینچ کے پڑھیں گے. فیہا لا یبغون، یا زبر با یب، غین پیشوا غون، ان زبرنا، لا یبغون عنہا حولا. مکمل آیت پڑھتے ہیں. خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا. آیت نمبر پڑھتے ہیں 108. قل لو، تو یہاں قاف کے اوپر جو ہے پیش ہے، یہ ساکن لام نہیں پڑھنی، قاف کو اگلی لام سے ملائیں گے. قل لو کان نون زبر لام نل، کان کاف باریک ہے. بحرو، با زبر حا بح، را پہ شروع، بحرو کان البحر مدادن، میم زیر می، دال زبر دا، میدا، دال دو زبر لام دل، مدادن لکلماتی، میم کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کو برابر کھینچ کے پڑھیں گے. مدادن لکلماتی ربی لنفد البحر، لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات، کاف زبر کا، لام ذیلی، میم کھڑ زبر ما، تا پیش تو، کلمات ربی ولو جئنا، تو یہاں حمزہ ہے، جھٹکے سے پڑھیں گے. ولو جئنا بمثلہ مدادا، ٹھیک ہے. مکملات پڑھتے ہیں. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر
قبل أن تنفد كلمات ربي لو جئنا بمثله مددا. آیت نمبر پڑھتے ہیں، ایک سنو. قل انما، ان میں غنہ کریں گے، کاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے، انا. تو یہاں جو ہے لکھا جو ہے الف ہوا ہے نا، یہ نون کے ساتھ یہ نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. انا نہیں پڑھنا، اس کو انا پڑھنا بس. پورے قرآن پاک میں جہاں بھی آئے گا اس کو انا پڑھیں گے، الف کے ساتھ نہیں پڑھیں گے، جو ہے چھوٹا کر کے پڑھیں گے، انا. بشرم، را دو پیش میم رم، مثلوکم، مثلوکم، یوحا. ٹھیک ہے، یہاں مد بھی ہے، کھڑی زبر بھی ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. یوحا، ہا بھی نکالیں گے. یوحا الیہ انما. تو یہ جو ہے یہاں پہ غنہ کریں گے اور مد ہے بڑی، کھینچ کے پڑھیں گے. الہکم، الہ، الہکم، الہ، ہاں دو پیش واؤ ہوں، الہ واحد. فمن کان یرجو، یر جیم پیش واؤ جو، یرجو لقاء ربه فلیعمل، فلیعمل عملا صالحا، ہا دو زبر واؤ حون، ولا یشرک، ولا یشرک بعبادت ربه احدا. یہاں جو ہے بڑی مدیں کھینچ کے پڑھیں گے اور نیچے کھڑی زیر ہے تو ایک الف کے برابر بھی کھینچیں گے. ربه احدا. مکمل آیت پڑھتے ہیں. قل انما انا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.